अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हाँ तो मेज़बान कारी मोहम्मद यूनुस सईदी तुसां दे बेटो यूट्यूब चैनल जी सईदी जी चैनल इस्लामिक पाकिस्तान। नाजरीन, आज ईद मुक़द्दस दिहाड़ा है, बरकत वाला दिहाड़ा है और बड़ा अजीम दिहाड़ा है। तमाम नाजरीन को जी सईदी जी चैनल इस्लाम पाकिस्तान की मीडिया की टीम तरफों आपको ईद कुर्बान दा ढेर सारिया खुशियाँ मुबारक होवें। और नाजरीन, आज ईद के खसूसी प्रोग्राम के और असा को तशरीफ़ फरमाए एक सारे महबूब दोस्त और अजीम मजहबी सकालत खादिम अहले सुन्नत सरमाया अहले सुन्नत उस्ताद उलमा हज़रती अलामा कारी जलालुद्दीन सईदी साहब ज़ीदा शरफ़हू नासिम आला तंजीम अल सईद तहसील ज़िला राजनपुर मोहतमिम जामिया ताजदार मदीना फरीदाबाद कॉलोनी ज़िला राजनपुर प्रिंसिपल इदारा तलीमुल इस्लाम रहमत रसूल कॉलोनी ज़िला राजनपुर सारे को पहले से जी सईदी जी चैनल इस्लाम पाकिस्तान दफ्तर दे आपको अहलन व सहलन मरहबा खुशामदी सी कमाल मेहरबानी सी तुसां तशरीफ़ गनायो सत बिस्मिल्लाह सजाना में ते अखी ठरन आज अजीज ईद अजीम दिहाड़े अंदर और साकू बड़ा कीमती टाइम इनायत फरमाने असा आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करें दो आपकी कमाल मेहरबानी। और जी सईदी जी चैनल इस्लाम पाकिस्तान को वक्फन फ़वक्फन आप अपना कीमती टाइम इनायत फरमाने और जी सईदी जी चैनल इस्लाम पाकिस्तान के नाज़रीन को और अपनी सोहनी गुफ्तगू के नाल उन्हें दिल को मुनव्वर फरमाने कमाल मेहरबानी सी बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन जी रात तो आपको पता है ईद का दिहाड़ा है, आज खुशी का दिहाड़ा है। आज हर कोई अपने जानवर कुर्बान पे करेंदा होसी और हर बंदा और यही खुशी होसी कि सुन्नत इब्राहिमी को और अदा पे करेंदे हुसैन और अपना कुर्बानियाँ पे करेंदे हुसैन ते असाज अपने अजीम मजहबी सकालत करो और यही सवाल करे सो कि सारे को पहले और दसे सन कि कुछ कुर्बानी के फजाइल कि बंदा अपनी जेब को जानवर घिंदे और उनको ज़िबा करेंदे और उनका गोश्त गरीब तकसीम दे और हिंद नाल क्या सवाल मिलते। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि। पहले मैं जी सईदी जी चैनल के तमाम नाज़रीन को और तमाम उम्मत मुस्लिमा को ईद उल अज़हा की मुबारकबाद पेश करता हूँ और दुआ गो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसकी खुशियाँ हम सबको हमेशा हमेशा नसीब फरमाए। आपका हुक्मनामा के कुर्बानी के फ़ज़ाइल इसके फ़ज़ाइल तो बेशुमार हैं। चंद हदीस मुबारका नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में भी हुज़ूर के सहाबा ने अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा हाज़िहिल अज़ाही, ये कुर्बानियाँ क्या हैं? तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खुद फरमाया क़ाल सुन्नत अबीकुम इब्राहीम अलैहिस्सलाम, ये तुम्हारे बाप इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत है। तो कुर्बानी हज़रत इब्राहीम की भी सुन्नत है और हमारे आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी सुन्नत है। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा ने फिर अर्ज़ की क़ालू फ़मा लना फ़ीहा या रसूलल्लाह, या रसूलल्लाह हमारे लिए कुर्बानी के अंदर क्या है, क्या सवाल है? तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया क़ाल बिकुल्लि शअरतिन हसना, मेरे गुलामों तुम्हारे लिए कुर्बानी के हर एक बाल के बदले में नेकी है, एक एक बाल के बदले में नेकी है। फिर सहाबाए किराम की सोच तो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। फिर सहाबाए किराम ने अर्ज़ किया क़ालू फ़स्सूफ़, या रसूलल्लाह उनके बारे में क्या हुक्म है? भेड़ ज़िबा करते हैं हम, दुब्बा ज़िबा करते हैं, उसकी ऊन होती है तो उसके बाल तो बिल्कुल ही घने होते हैं। हुज़ूर सूफ़ अरबी में उनको कहते हैं। हुज़ूर सूफ़ के बारे में क्या हुक्म है? नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया क़ाल बिकुल्लि शअरतिन मिन अस्सूफ़ि हसना, सूफ़ के ऊन के भी हर एक बाल के बदले में तुम्हारे लिए। सबसे पहले तो हमारे लिए ये है कि हुज़ूर की सुन्नत है, सवाब बाद में देखें, अदाओं को देखें कि ये मेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अदा है। फिर हज़रत अली मुर्तज़ा अपनी उम्र मुबारक में 2 कुर्बानियाँ फरमाते हैं। किसी ने पूछा करीम दूसरी कुर्बानी किस लिए? तो आप फरमाते एक मेरी तरफ से है और दूसरी मैं नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ से करता हूँ और मुझे हुज़ूर ने इसकी वसीयत फरमाई। अच्छा, आप जी सईदी जी चैनल इस्लाम पाकिस्तान के नाज़रीन को ये दसे सो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना शरीफ जितना आप मदीना शरीफ के अंदर रह गए तो आप कुर्बानी करने का क्या तरीका कार? करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा कुर्बानी करते रहे और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 2 कुर्बानियाँ पेश की। एक कुर्बानी की और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ की कि मालिक ये कुर्बानी मेरी तरफ से और मेरे अहले बैत की तरफ से और मेरी उम्मत की तरफ से कबूल फरमा।
اور دوسری روایت میں آتا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ دعا فرمائی کہ الہی یہ قربانی میری طرف سے اور میرے اہل بیت کی طرف سے اور میرے ان غریب امتیوں کی طرف سے قبول فرما جو قیامت تک قربانی نہیں کر سکیں گے۔ یہ بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک امت کے ساتھ وفا ہے کہ امتی اگر غربت کی حالت میں ہے، فقر کی حالت میں ہے، اس کو فرصت نہیں ہے تو یہ نہ سمجھے کہ مجھے قربانی کا ثواب ملا ہے یا نہیں ملا، کریم آقا نے اس کی طرف سے پہلے ہی قربانی کر دی۔ ماشاءاللہ عظیم مذہبی سکالہ صاحب اور جی سیدھی جی چینل سر پاکستان کے ناظرین کو ایک اسیس ہو کہ اتنا حضرت ابراہیم علیہ السلام پاک پیغمبر پاک نبی ہیں اور حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی پاک پیغمبر پاک نبی ہیں اور اولاد دے والدین دے حوالے دینا اور جی اور حکم دی تعبیر تھی کہ ان کے بارے کیا اپنے نقطۂ نظر پیش کرے سکتے؟ قربانی کے اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی ہمیں اپنا سبق دیا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے بھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا سبق تو یہی ہے کہ اللہ رب العزت کی فرما برداری کے اندر جو چیز بھی قربان کرنا پڑے گریز نہ کرے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ثابت کیا، جان کا معاملہ آیا، مال کا معاملہ آیا، حتیٰ کہ اولاد تک بھی وہ بھی بڑھاپے کی عمر میں ملی اور قربانی کا حکم آیا تو وہ بھی قربان کرنے کے لیے تیار ہو گیا۔ تو اللہ رب العزت کی اطاعت، فرما برداری، یہ سبق دیا ہمیں ابراہیم علیہ السلام نے کہ دنیا سے جتنا بھی آپ کو پیاری چیز ہو اس کو اللہ رب العزت کے راستے میں قربان کر دیں۔ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کا بھی سبق یہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے نوجوان طبقہ کے لیے، معاشرے کے لیے خصوصاً یہ پیغام ہے کہ والدین کی اطاعت کتنا ضروری ہے۔ اگر والدین کی اطاعت جان بھی مانگے تو وہ عطا کرے۔ اسماعیل علیہ السلام نے ہمیں یہ سبق دیا۔ اور ماشاءاللہ عظیم مذہبی سکالہ صاحب اور عید الاضحیٰ دے عظیم موقع ہوتے اور ماشاءاللہ تنظیم سیدے اور تساں ناظم اعلیٰ تحصیل دے گئے کہ اپنے کارکنوں کو ورکر کو اور جماعت اہل سنت نال محبت کرنے والے دوستوں کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ میں تمام جماعت اہل سنت کے تنظیم سعید کے اور تمام امت مسلمہ کو یہ پیغام دوں گا کہ یہ عید سعید پرامن طریقے سے آپ گزاریں، اپنے لیے، اپنے اقربا کے لیے اور حضور کی ساری امت کے لیے بخشش کی دعائیں کریں اور محبتیں اپنوں میں اور اپنے اقربا میں تقسیم فرمائیں، خوشیاں تقسیم کریں۔ اللہ رب العزت میں تمام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ یہ خوشیاں اللہ تعالی ہم سب کو ہمیشہ نصیب فرمائیں۔ ماشاءاللہ اور ساری ایک بہت بڑے عظیم شخصیت مفتی منیب الرحمان صاحب زیزہ شرف رویت ہلال کمیٹی دے چیئرمین ہیں تے آپ نے انہیں دی حکم دے عید بڑی منائے تھے عید حوالہ کیا؟ جی چاند کا معاملہ جو ہے اس کو سب سے زیادہ علماء سمجھتے ہیں اور ماہ رمضان کی عید ہو یا عید الاضحیٰ ہو یا جتنے بھی چاند کے معاملات ہیں وہ پوری امت حضرت علامہ مفتی منیب الرحمان صاحب کے حکم پر ہی کرتی ہے اور کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔ وہ اہم انسان ہیں، عظیم انسان ہیں، ہمارے ملک کے لیے، پوری امت مسلمہ کے لیے سرمایہ ہیں۔ باقی جو لوگ ہیں وہ صرف خام خواہ یہ رکھنا ڈالنا چاہتے ہیں، امت کے اندر تفرقہ ڈالنا چاہتے ہیں۔ پوری امت چاہے جس مسئلہ کے ساتھ تعلق ہے وہ مفتی منیب الرحمان کے ساتھ متفق ہے، ان کے اعلان پر ہی ہم عید پڑھیں گے اور انشاءاللہ ان کے اعلان پر ہی جتنا چاند کے ایام ہے وہ ہم پورے کریں گے۔ اچھا عظیم سکالہ صاحب سے آخری سوال ہے اور جائے مرشد گران آپ کی نسبت ہے اور جائے مرشد آپ تو سا مریدی ہے وہ بڑی ایک عظیم شخصیت جگر گوشہ غزالی زمان راضی دوران شیخ الحدیث و تفسیر صاحبزادہ سید ارشد سید کاظمی زیزہ شرف شیخ الحدیث و تفسیر جامعہ اسلامیہ عربیہ انوار العلوم ملتان شریف اور ہونے کا ایک خاص وظیفہ ہے اور درود بہار و کمال جو ہر جمعے کو بعد نماز عصر اپنے آستانہ دے اور آستانہ عالیہ سیدیہ کاظمیہ دوتے پڑھے ہمیں دے ان وظیفے دے بارے کیا؟ سب سے بڑا وظیفہ بھی درود شریف ہے۔ درود شریف تمام کامیابیوں کا راز درود شریف کے اندر ہے اور ہر مشکل کا حل بھی درود پاک کے اندر ہے اور قبلہ مرشد کریم نے یہ درود شریف بہار و کمال بھی ترتیب دیا۔ اسی طرح درود محمدیہ کبیر بھی ہے، درود ابی زہرا بھی ہے، وہاں پر پڑھے جاتے ہیں۔ تو یہ ایک اہم عظیم محفل ہوتی ہے، روحانی محفل ہوتی ہے جہاں جا کے دلوں کو سکون ملتا ہے۔
اللہ رب العزت اس کے اندر بھی ہم سب کو شرکت کی توفیق دے اور درود پاک کو ہمیشہ ہمیں پڑھنے کی۔ اچھا ماشاءاللہ، اس درود پاک کی ببرکت اور سعید محفل میں کبھی شرکت کا موقع؟ الحمدللہ دوران طالب علمی 2014 میں تو میں وہاں اس محفل کا ورکر رہا ہوں، وہاں خدمت کے لیے اپنے آپ کو پیش کرتا رہا، اور جب سے پھر واپس آیا ادارے کی مصروفیات کے بعد گاہے بگاہے ضرور انشاءاللہ اس محفل میں ہم شریک ہوتے رہتے ہیں۔ اس کی جو کیفیت ہوتی ہے، وہاں کے جو ایک عظیم لمحات ہوتے ہیں، کبھی اس میں کیا محسوس کیا؟ بالکل روحانی تسکین محسوس کی، جتنے احباب کو بھی ہم لے کر گئے تو انہوں نے بھی اپنے دل کو مطمئن کیا، وہاں دلوں کا چین ملتا ہے ہمیں۔ ماشاءاللہ کمال مہربانی، یہ عظیم مذہبی سکالر ہم خادم اہل سنت، سرمایہ اہل سنت، استاد علماء حضرتی علامہ قاری جلال الدین سیدی صاحب، ناظم اعلیٰ تنظیم السعید تحصیل ضلع راجن پور اور محتمل جامعہ تاجدار مدینہ فرید آباد کالونی ضلع راجن پور، پرنسپل ادارہ تعلیم الاسلام رحمت رسول کالونی ضلع راجن پور، جلے عید قربان کے حوالے دنال اور قربانی کے فیضائل کے حوالے دنال اور بڑی عظیم گفتگو فرمائنے اور کچھ سارے عظیم سوالات ہیں جیسے ایسا ہونے کو پوچھنا پڑا سونا آسان جواب اتنے اور کمال مہربانی سی تساں تشریف لینا ہو اور اپنے قیمتی وقت وچوں کچھ وقت جی سی جی چینل اسلام پاکستان کے ناظرین کو تے دوستو اگر ساری یہ ویڈیو تک پسند ہے لائک ضرور کرے سو ان دوجے دوست تک پہنچاؤں کی خاطر ان ویڈیو کو شیئر کرے سو کمنٹ کے اندر اپنے خیالات کا اظہار فرمے سو۔ اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان قاری محمد یونس سیدی کو اجازت، اللہ حافظ، تھینک یو۔